Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ये देख मैं उसको भी ना मेरा बछड़ा दिखा रहा हूँ. السلام علیکم ناظرین, یہ دیکھ میں آپ کو کتنا پیارا بچڑا دکھا رہا ہوں. یہ دیکھ کتنا خوبصورت ہے. کیا ہے قیمت اس کی؟ کتنا خوبصورت ہے یہ السلام علیکم ناظرین, یہ دیکھو کتنا پیارا بچڑا. اس کی قیمت کیا ہے؟ 2 لاکھ.